अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। किसी बादशाह के दरबार में एक शख्स नौकरी की गर्ज से आता है, तो जब उससे उसकी काबिलियत पूछी जाती है तो वो कहता है कि मैं सियासी हूँ। दोस्तों, अरबी ज़ुबान में लफ्ज़ सियासी का मतलब है अफ़हाम व तफ़हीम के साथ मसले का हल तलाश करने वाला। तो बादशाह उसे कहता है कि मेरे पास तो सियासी लोगों की पहले ही एक फ़ौज जमा है, मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है। ये सुनकर वो शख्स वापस जाने के लिए पलट जाता है, तो दरबार में बैठा एक शख्स बादशाह से कहता है कि बादशाह सलामत, हमारे घोड़ों के अस्तबल का जो इंचार्ज था उसका कुछ दिन पहले इंतकाल हो चुका है। अगर आप चाहें तो इस शख्स को हम उस अस्तबल का इंचार्ज बना सकते हैं। तो बादशाह उस शख्स को आवाज़ देता है और वापस आने को कहता है। जब बादशाह उसे अस्तबल का इंचार्ज बनाने की ऑफ़र देता है तो वो शख्स इस ऑफ़र को कबूल कर लेता है। कुछ अरसे के बाद बादशाह उस शख्स को अपने पास बुलाता है और अपने शाही घोड़े के मुतल्लिक दरियाफ्त करता है। तो वो शख्स बादशाह सलामत से ये कहता है कि बादशाह सलामत, आपका जो शाही घोड़ा है वो बहुत फुर्तीला है, बहुत चाको चौबंद है, लेकिन वो नस्ली नहीं है, घोड़ा असील नहीं है। बादशाह ये सुनकर बहुत ज़्यादा हैरान होता है और उससे पूछता है कि तुम्हें ये कैसे पता चला। तो वो शख्स ये कहता है कि बादशाह सलामत, जो नस्ली घोड़े होते हैं उनके अंदर एक बहुत मुनफरिद अदा होती है, उनके अंदर एक तकब्बुर होता है कि वो जब चारा खाते हैं तो चारे को अपने मुंह में लेकर वो मुंह ऊपर उठाकर खाते हैं। वो बाकी जानवरों की तरह ज़मीन पर मुंह रगड़कर चारा नहीं खाते। बादशाह उस शख्स को बुलवाता है जिससे बादशाह सलामत ने ये घोड़ा लिया था। बादशाह उससे दरियाफ्त करता है कि क्या ये घोड़ा नस्ली नहीं है। तो वो शख्स बादशाह सलामत से कहता है कि बादशाह सलामत, घोड़ा तो नस्ली है, लेकिन जब इसकी पैदाइश हुई तो इस घोड़े की जो माँ थी वो मर गई, तो मैंने इसे बाकी जानवरों के साथ बांध दिया जिनमें एक गाय भी थी। तो ये गाय के साथ ज़्यादा अटैच रहता था और इस वजह से इसमें गाय की आदत जो हैं, उन जानवरों की जो आदत है वो इसने अडॉप्ट कर ली। बादशाह उस शख्स की कारकर्दगी से बहुत ज़्यादा खुश होता है और उसको इनाम व इकराम में अनाज की बोरियां, भुना हुआ गोश्त और दुम्बे भिजवाता है। और बादशाह सलामत उसे उसके बाद अपने पास बुलाकर कहता है कि आज के बाद तुम मेरी मलका के असिस्टेंट के तौर पर काम करोगे। मेरी मलका के जितने भी मामलात होंगे उनको तुम देखोगे। चुनाचे उस शख्स की ड्यूटी मलका के साथ लगा दी जाती है। कुछ अरसे के बाद बादशाह सलामत के जहन में यह ख्याल आता है कि क्यों ना मैं इस शख्स से अपनी मलका के बारे में राय लूं। तो वो उस शख्स को अपने पास बुलाता है और कहता है कि मेरी मलका के बारे में तूने क्या ऑब्जर्व किया है। वो शख्स कहता है कि बादशाह सलामत, गुस्ताखी माफ, आपकी ज़ौजा मलका तो हैं लेकिन वो पैदाइशी शहजादी नहीं है। बादशाह के पैरों से ज़मीन निकल जाती है, बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाता है। फ़ौरन से अपनी सास की तरफ वो बुलावा भेजता है और उसको दरबार में आने के लिए कहता है। जब उसकी सास दरबार में तशरीफ़ ले आती हैं तो बादशाह उससे दरियाफ्त करता है कि ये शख्स इसके बारे में ये राय रखता है। तो उसकी सास बादशाह को ये बताती है कि मेरा शौहर और तुम्हारे वालिद दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। तो उन्होंने कहा कि जब मेरे घर बेटा पैदा होगा तो मैं उसकी शादी आपकी बेटी से करूंगा। तो आप लोगों के बचपन में ही ये रिश्ता तय हो गया था, लेकिन कुछ अरसे के बाद हमारी बेटी किसी बीमारी की वजह से फौत हो जाती है। अब मेरा शौहर बहुत ज़्यादा परेशान था। उसने कहा कि मैंने तो बादशाह को ज़ुबान दी हुई है, वो मेरे बारे में क्या सोचेगा। चुनाचे हमने खामोशी से एक गरीब से एक बच्ची को अडॉप्ट कर लिया और उसकी परवरिश करना शुरू कर दी। ये वही बच्ची है जो हमने रिश्ता बचाने की खातिर और दोस्ती निभाने की खातिर तुमसे ब्याह दी थी।
بادشاہ بہت زیادہ حیران ہوتا ہے. وہ شخص سے پوچھتا ہے کہ تمہیں کیسے پتا چلا کہ یہ خاندانی ملکہ جو ہے وہ خاندانی شہزادی نہیں ہے؟ تو وہ شخص کہتا ہے کہ بادشاہ سلامت، آپ کی جو ملکہ ہیں ان کا ملازموں کے ساتھ رویہ بڑا حد امیز ہے. ان میں یہ ایک بری عادت ہے کہ وہ جب اپنے ملازموں سے بات کرتی ہیں تو بہت برے سے پیش آتی ہیں، تکبر سے پیش آتی ہیں، اور ان کے لہجے میں سختی ہوتی ہے. یہ طور کسی عام عورت کا تو ہو سکتا ہے لیکن ایک خاندانی شہزادی کا نہیں ہو سکتا. تو بادشاہ سلامت اس کی فہم سے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور اسے پھر تحفے تحائف میں اناج، دمبے، بکرے اور بھنا ہوا گوشت بھجوا دیتے ہیں. بادشاہ کے ذہن میں آتا ہے کہ کیوں نہ میں اس شخص سے اپنے بارے میں معلوم کروں. تو بادشاہ اس شخص سے کہتا ہے کہ اے سیاسی بندے، میرے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے؟ تو بادشاہ سلامت جب اپنے بارے میں دریافت کرتے ہیں اس شخص سے، تو وہ شخص کہتا ہے کہ بادشاہ سلامت، میں آپ کے بارے میں کچھ بتا تو دوں لیکن مجھے اندیشہ ہے کہ کہیں آپ مجھے قتل ہی نہ کروا دیں. بادشاہ سلامت یہ سن کر اس شخص کو جان کی امان دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تمہیں آزادی ہے، تم جو بھی رائے میرے بارے میں قائم کرتے ہو میرے سامنے بیان کرو. تو وہ شخص کہتا ہے کہ بادشاہ سلامت، آپ بادشاہ تو ہیں لیکن آپ بھی نسلی شہزادے نہیں ہیں. یہ سن کر تو بادشاہ کے پیروں تلے سے زمین نکل جاتی ہے اور وہ فوراً سے اپنی ماں کے پاس جاتا ہے اور اس سے پوچھتا ہے کہ یہ کیا ماجرا ہے، کیا میں پیدائشی شہزادہ نہیں ہوں؟ تو اس کی ماں اپنے بیٹے کو بتاتی ہے کہ بیٹا، ہمارے ہاں تو کوئی اولاد ہی نہیں تھی، ہم نے کسی چرواہے سے تمہیں گود لیا تھا اور تمہاری پرورش اس محل میں ہوئی تھی اور اسی وجہ سے تم آج بادشاہ ہو. وہ شخص بادشاہ اس شخص کے پاس واپس آتا ہے اور کہتا ہے کہ تمہیں کیسے پتا چلا کہ میں نسلی شہزادہ نہیں ہوں، پیدائشی شہزادہ نہیں ہوں؟ تو وہ شخص کہتا ہے کہ بادشاہ سلامت، جب کوئی بادشاہ کسی بھی شخص سے خوش ہوا کرتا ہے تو اس شخص کو انعام و اکرام میں ہیرے جواہرات، زیورات، سونا چاندی، اشرفیاں، اس طرح کے تحفے تحائف دیتا ہے. جبکہ آپ نے جب بھی کسی کو تحفہ دیا ہے، یہاں تک کہ میرے گھر بھی تحفے بھجوائے ہیں، تو ان میں اناج، دمبے، بکرے اور گوشت تھا، جس سے مجھے پتا چلا کہ آپ بھی کوئی خاندانی بادشاہ نہیں ہیں، آپ کوئی پیدائشی بادشاہ نہیں ہیں، کیونکہ آپ میں بادشاہ والی عادات ہی نہیں ہیں. دوستو، اس کہانی سے جو سبق ہمیں ملتا ہے وہ یہ ہے کہ ہماری عادات ہمارے نسلی ہونے کا ثبوت ہیں. ہم کسی شخص کے ساتھ جس طرح کا برتاؤ کرتے ہیں، جس طرح سے اس کے ساتھ پیش آتے ہیں، وہ ہمارے خاندانی ہونے کا ثبوت ہوتا ہے. اگر ہم کسی شخص کے ساتھ تلخ مزاجی سے بات کرتے ہیں، اکڑ کر بات کرتے ہیں، تکبر میں بات کرتے ہیں، بدتمیزی سے بات کرتے ہیں، تو وہ شخص یقیناً ہمارے بارے میں کوئی اچھی رائے قائم نہیں کرے گا. اسی طرح سے جب ہم بازار میں جاتے ہیں، دکاندار سے کوئی چیز خریدتے ہیں، کسی ریڑھی سے کوئی پھل خریدتے ہیں یا سبزی والے سے سبزی خریدتے ہیں، تو ہمارا رویہ جو اس شخص کے ساتھ ہوتا ہے، یا ہمارا بات کرنے کا جو انداز ہوتا ہے، یا ہمارا جو بیہیویئر ہوتا ہے، وہ ہمارے خاندان کے بارے میں پتہ دیتا ہے. جب ہم لوگوں کے درمیان میں بیٹھتے ہیں تو ہم کس طرح کی حرکات و سکنات کر رہے ہیں، کس طرح کی گفتگو کرتے ہیں، یہ ہمارے نسلی ہونے کا ثبوت دیتا ہے. تو دوستو، ہماری عادات ہی ہماری نسلوں کا پتہ دیتی ہیں. اگر ہم اپنی عادات کو اچھا رکھیں گے، اچھی طرح سے بیہیو کریں گے، اچھی طرح سے پیش آئیں گے لوگوں کے ساتھ، ہمارا رویہ اچھا ہوگا، ہمارا اخلاق اچھا ہوگا، ہمارا بات کرنے کا انداز اچھا ہوگا، ہمارا مخاطب کرنے کا انداز اچھا ہوگا، تو یقیناً آگے والا شخص ہمارے متعلق اچھی رائے قائم کرے گا. لیکن اس کے برعکس جب ہم کسی کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں، تو تڑاک کر کے بات کرتے ہیں، اگلے بندے کو عزت نہیں دیتے، تو یقیناً وہ ہمارے متعلق کوئی اچھی رائے قائم نہیں کرے گا. تو کوشش کریں
کہ جب بھی آپ کسی شخص سے ملیں، چاہے وہ آپ کا دوست ہے، چاہے وہ آپ کا رشتہ دار ہے، عمر میں آپ سے بڑا ہے، عمر میں آپ سے چھوٹا ہے، دکاندار ہے، امیر ہے یا غریب ہے، اس کے ساتھ بہت اچھے طریقے کے ساتھ پیش آئیں تاکہ آپ کا امیج اور آپ کا امپریشن اس شخص پر بہت اچھا پڑے، کیونکہ عادتیں نسلوں کا پتہ دیتی ہیں۔ دوستو، اس ویڈیو کے نیچے آپ کمنٹس میں اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔